अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं द हिडन ट्रूथ। अब से चंद दिन पहले आपने देखा किस तरह अमेरिका ने वेनेजुएला में घुसकर उसके सदर को अगवा किया और अपने मुल्क ले गए और इस तरह वेनेजुएला में रजीम चेंज की। आज हम एक ऐसी हकीकत को खोलने जा रहे हैं जो हर खुद मुख्तार कौम के लिए ख़तरे की एक घंटी है। ये कोई अफसाना नहीं, ये 75 साल की डॉक्यूमेंटेड तारीख़ है। इस सब के पीछे हमने बेशुमार डॉक्यूमेंट्स, बेशुमार डी क्लासिफाइड डॉक्यूमेंट्स और किताबों के हवाले दिए। अमेरिका की खारजा पॉलिसी का एक सादा सा असूल है, अमेरिका सुपर पावर कैसे है। अगर आप अमेरिका के हाथ पर बैत करते हैं तो आप सलामत रहते हैं, अगर आप खुद मुख्तारी की बात करते हैं तो तबाही आपका मुकद्दर बन जाती है। जहाँ ऑयल को आप नेशनलाइज करेंगे, जहाँ वसाइल पर कब्ज़े को आप लूज़ नहीं होने देंगे, जहाँ फ़ौज आज़ाद होगी, वहीं पर रिजीम चेंज का दरवाज़ा खुल जाएगा। आज हमने 1950 से 3 जनवरी 2026 तक का मुसलसल तसलसल तैयार किया है। ज़रा देखते हैं कि किन किन ममालिक में क्या क्या किया गया। इससे पहले रिजीम चेंज के 4 बेसिक मॉडल्स हैं अमेरिका के पास। पहला मॉडल है कोविड कू मॉडल। इस मॉडल में CIA उस मुल्क की फ़ौज के जर्नैलों को ख़रीदता है, अपोजिशन लीडर्स को ख़रीदता है, मीडिया को ख़रीदता है, खुफिया फंडिंग के ज़रिए मैनिपुलेशन की जाती है। अवाम को लगता है कि अंदरूनी बगावत है, लेकिन अमेरिका बहादुर सब कुछ स्क्रिप्ट के तहत कर रहा होता है। इस मॉडल से मतलूबा नताइज ना मिले तो सेकंड मॉडल आता है। कई दफ़ा ये दोनों मॉडल इकट्ठे आते हैं। वो मॉडल है इकोनॉमिक स्ट्रैंगुलेशन। इसमें IMF आपका इस्तेमाल होता है, पाबंदियाँ लगाता है, करेंसी आपकी दबाव पे आती है, इसके बाद आपकी इकॉनमी कोलैप्स कर जाती है, सैंक्शंस लगती है, अवाम खुद ब खुद सड़कों पर आ जाती है, हुकूमत को नाअहल नाकारा कहती है और अमेरिका का नाम भी नहीं आता। तीसरे नंबर पर आता है प्रॉक्सी या मलेशिया मॉडल, यानी कि प्रॉक्सीज़ के ज़रिए एक ड्रामा चलाया जाता है, प्रॉक्सीज़ के ज़रिए मुल्क में खाना जंगी करवाई जाती है। और आखिर में आता है ओवर्ट मिलिट्री इन्वेजन, यानी कि जब ये तीनों मॉडल फेल हो जाएं, वहाँ बराह रास्त फ़ौज उतार दी जाती है। जैसे कि आपने वेनेजुएला में देखा अभी चंद दिन पहले, इससे पहले आपने इराक में देखा, आपने अफ़गानिस्तान में भी देखा कि किस तरह फ़ौजों को जाके ऑपरेशन करना पड़ा। अमेरिका इसको बोलता है बूट्स ऑन द ग्राउंड। अब हम ज़रा देखते हैं कब कब ये मॉडल इस्तेमाल किए गए, कौन कौन सा मॉडल। इस मॉडल का पहला शिकार हुआ ईरान 1953 में। यहाँ पर किया गया ऑपरेशन एजैक्स। ये ऑपरेशन CIA ने किया। यहाँ के मुंतखब वज़ीर आज़म थे मोहम्मद मुसद्दिक। इन्होंने ऑयल कंपनीज़ को नेशनलाइज कर दिया। जब ये हुआ तो अमेरिका बहादुर आ गया गुस्से में। फ़ौज के जर्नैलों को ख़रीदा गया, अपोजिशन को फंडिंग की गई, हंगामे करवाए गए और आखिर में मुसद्दिक को हटा दिया गया। इसका नतीजा क्या निकला? आज तक ईरान और अमेरिका की दुश्मनी चल रही है। ईरानी अमेरिका को अपना दुश्मन ही समझते हैं। 1954 में ग्वाटेमाला में एक और ऑपरेशन किया गया। वहाँ के सदर ने ज़राई इस्लाहात की और यूनाइटेड फ्रूट कंपनी की रिफॉर्म्स की गई, लाखों एकड़ कब्जे में ले लिए। CIA ने ऑपरेशन PB सक्सेस चलाया, जिसका नतीजा क्या निकला? 40 साला खाना जंगी, लाखों अमवात हुई। 1960 में अफ्रीका में कॉन्गो को सबक भी सिखाया गया। पैट्रिस लुमुम्बा ने आज़ादी के बाद खुद मुख्तारी की पॉलिसी अपनाई। लुमुम्बा को कत्ल करवा दिया गया और इसके बाद मोबूटू को सामने लाया गया। CIA का पैगाम साफ था कि भाई अफ्रीका आज़ादी की एक्टिंग करो, आज़ाद मत बनो। ब्राज़ील में 1964 में एक लैटिन अमेरिका को पैगाम दिया गया, लेफ्ट लीनिंग हुकूमत को गिरवाया गया, कू करवाया गया, फ़ौज को सामने लाया गया, जिसके नतीजे में 20 साला फ़ौजी आमरीत रही ब्राज़ील में। 1965 में इंडोनेशिया में लाखों लोग मरवाए गए। ये एक खामोश जेनोसाइड था जब अपोजिशन अरकान ने 50,000 नामों की लिस्टें दी कि जनाब ये कम्युनिस्ट हैं। चिली में जब साल्वाडोर सदर मुंतखब हुए तो CIA का मशहूर केबल आया कि मेक द इकॉनमी स्क्रीम, जिसके बाद जो हुआ वो आप सब ने देखा और 17 साल अमरीत रही चिली में। उसके बाद 1979 से 1989 तक आपने देखा अफ़गानिस्तान में ऑपरेशन साइक्लोन। इसमें पाकिस्तान को फ्रंट लाइन के तौर पर इस्तेमाल किया गया। $3 बिलियन जो हैं मुजाहिदीन को दिए गए ताकि मुजाहिदीन रशिया से लड़ पड़े। उनको रशिया से तो ज़रूर लड़वाया गया, स्टिंगर मिसाइल दिए गए, लेकिन बाद में यही मुजाहिदीन तालिबान और अलकायदा बने
اور پاکستان کے لیے بھی یہ خطرہ بنے. پاکستان اس جنگ میں لڑتا رہا, مجاہدین کی سپورٹ کرتا رہا. آج پاکستان انہی مجاہدین جو کہ TTP بن چکے ہیں ان کو مار رہا ہے, اور افغانستان سے بھی بحث کر رہا ہے کہ آپ ان کو پناہ دینا بند کریں. 1980 میں نکاگوارا میں کانگریس کو بائی پاس کیا گیا, جس کا نتیجہ کیا نکلا؟ نتیجہ ایران کونٹیرا اسکینڈل, جس کے بعد ریاستی جرم ثابت ہوا. پھر اس کے بعد 1989 میں پاناما میں براہ راست حملہ کیا گیا, 27,000 ٹروپس کو اتارا گیا اور جو وہاں کا لیڈر تھا اس کو جیل میں ڈالا گیا. 2003 میں عراق پر حملہ کیا گیا, ایک جھوٹ بولا گیا ویپنز آف میس ڈسٹرکشن کا. اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ 1 ملین سے زائد اموات. داعش کا جہنم عراق کو تباہ کر دیا, اور یہ جدید تاریخ کا سب سے بڑا جھوٹ. 2011 کرنل قذافی کو گرانے کے لیے لیبیا پر حملہ کیا گیا. نیٹو نے بومنگز کی, ریبلز کو فنڈنگ کی, اور ہلری کلنٹن کا وہ ہنستے ہوئے جملہ وی کیم وی سو ہی ڈائیڈ. اور اس کے بعد لیبیا کا جو حال ہے وہ آپ دیکھ رہے ہیں. اب آپ دیکھیے ذرا کہ یہ سارا ہوتا کیا ہے پاکستان میں, اس کے لیے کیا ہی بڑی وارننگ ہے. افغان مجاہدین ماڈل دیکھ لیجیے, US پراکسیز کو آپ نے استعمال کیا, استحکام نہیں تباہی آئی. پھر آ جاتا ہے 2022 میں امریکہ سے ایک کیبل آتی ہے, پاکستان کے خارجہ آفس میں لینڈ کرتی ہے. اس کیبل میں کیا تھا؟ اس کیبل میں لکھا گیا تھا کہ اگر عمران خان ہی وزیر اعظم رہے گا تو ہمارے اور آپ کے تعلقات ختم ہو جائیں گے. جس کے بعد آپ نے دیکھا کس تیزی کے ساتھ جنرل باجوہ کی سربراہی میں اپوزیشن پارٹیاں اکٹھی ہوئیں. ایک ووٹ آف نو کانفیڈنس کے نتیجے میں عمران خان کو ہٹایا گیا, امریکہ کی مرضی سے شہباز شریف کو انسٹال کیا گیا, جس کے بعد یہ ملک کسی کے کنٹرول میں نہیں رہا. آج بڑھتی ہوئی مہنگائی ہے, آج غریبوں کی زندگی مشکل ہے, آج جن زی پاکستان چھوڑ کر جا رہے ہیں, اور یہ سب کچھ کیوں ہوا؟ ایک کیبل کے نتیجے میں. سافٹ کو بہت سارے لوگ اس کو بولتے ہیں, بہت سارے لوگ بولتے ہیں کہ ہماری لیڈرشپ نے ہتھیار ڈال دیے. حقیقت کیا ہے یہ تو CIA کی کوئی ڈی کلاسیفائڈ ڈاکومنٹ ہی بتائے گی, لیکن شروع سب کچھ ایک کیبل کے ذریعے ہوا. لیٹسٹ سٹوری ہے وینزویلا میں جنوری 2026 پہ ایک حملہ کیا گیا. وینزویلا کے صدر کو امریکی فوجیوں نے گرفتار کیا اور ان کو لے کر امریکہ چلے گئے. وینزویلا پہ حملہ کیوں ضروری تھا؟ بہت سارے لوگ یہ بات کر رہے ہیں, بہت سارے لوگ یہ گفتگو کر رہے ہیں. وینزویلا پہ سینکشنز لگائی گئی تھی, وینزویلا کی اکانومی کو جہنم بنا دیا گیا تھا, وینزویلا میں تاریخی مہنگائی تھی. لیکن وینزویلا ہے کیا؟ وینزویلا وہ ملک ہے جہاں دنیا کے سب سے بڑے پروون تیل کے ذخائر ہیں. وینزویلا وہ ملک ہے جہاں کے ریئر ارتھ منرل دنیا میں سب سے زیادہ ہیں. ڈونلڈ ٹرمپ امریکی صدر TV پر آتے ہیں, فتح کا اعلان کرتے ہیں اور بولتے ہیں کہ وینزویلا کو اب ہم چلائیں گے, پہلے سے زیادہ تیل نکالیں گے, سب کو تیل بیچیں گے. ایک اندازے کے مطابق یہ ایک حملہ US کو تقریباً $20 کھرب کا فائدہ دے گیا ہے, اور یہ ایک کنزرویٹو ایسٹیمیٹ ہے. اصل وسائل اس سے بہت زیادہ ہیں. امریکہ نے اپنا رجیم چینج اور CIA بیک رجیم چینج کا ٹول ہر اس جگہ پہ استعمال کیا ہے جہاں پر اس کو لگا ہے کہ اس کے مفادات کو نقصان پہنچ رہا ہے. سچ کیا ہے؟ سچ یہ ہے کہ رجیم چینج اس وقت ہوتا ہے جب وسائل کو نیشنلائز کر دیا جائے, ان کو پکڑا جائے, فوج کو آزاد کر دیا جائے, خارجہ پالیسی کو خود مختار کر دیا جائے. جب ایک لیڈر آ کے بولے کہ میں امریکہ کو یہاں پر آپریٹ کرنے کی اجازت نہیں دوں گا, ایبسولوٹلی ناٹ, اس وقت ہوتا ہے رجیم چینج. جب آپ امریکہ کو اجازت دیں کہ آئیں ہمارے منرلز نکالیں, ہمارا تیل آپ کے لیے ہی ہے, ہم آپ کے کہنے پہ بیچیں گے, آپ کو سستے داموں دیں گے, تو رجیم چینج کی ضرورت نہیں پیش آتی. پھر امریکہ کی نظر میں وہ ملک جمہوری ہوتا ہے, وہ ملک خود مختار ہوتا ہے, وہ ملک سیکیور ہوتا ہے. یہاں پر جمہوریت صرف بیانیہ ہے, اصل جنگ کنٹرول کی ہے. رجیم چینج پاکستان میں بہت سارے دانشوروں نے ثابت کرنے کی کوشش کی کہ سازشی تھیوری ہے. رجیم چینج کوئی سازش نہیں ہے, یہ ایک ڈاکومنٹڈ, فنڈڈ اور ریپیٹڈ پالیسی ہے. فرق صرف یہ ہے کہ کون سر فہرست ہے اور کون ابھی اپنی باری کا انتظار کر رہا ہے. کیا پاکستان ایک اگلا ٹارگٹ ہو سکتا ہے؟ آپ سوچئے گا اس بارے میں. میرا تجزیہ اس میں یہ ہے کہ پاکستان کو ٹارگٹ بنانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. پاکستان اس وقت ٹارگٹ تھا جب عمران خان وزیر اعظم تھا, اور عمران خان نے کہا ایبسولوٹلی ناٹ. اس ٹائم ہمارے وزیر اعظم کہتے ہیں کہ ہمیں امریکہ کے وینٹیلیٹر لگے ہوئے ہیں. بیگرز کی ناٹ بی چوزرز.
تو بیگرز پہ کوئی اٹیک نہیں کرتا. اٹیک وہاں پر ہوتا ہے جہاں پر خود مختاری ہوتی ہے. دیکھتے رہیے گا دا ہڈن ٹروتھ. مزید تفصیلات آپ کو بتائیں گے, مزید انٹرسٹنگ ایشوز آپ کو بتائیں گے, مزید انٹرسٹنگ ٹاپکس پہ بحث کریں گے. فی الحال کے لیے اجازت دیجیے, فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اللہ حافظ.